قوالي غوري بس ما يفرق نغاو يدكا كوتني يدا اجي لاكتا رحيم اي واحد اي نسكروتا قائم اي فرقی ہے تو سنت تنیا فرماش ہے خاص کر شفی بوکی وادا فرماش ہے شفی طرف دو بجا فرماش ہے کریم مشت وادا نبا سنیالا فرماش ہے وادا بار اساق براوی فرماش ہے مولا مشت فرماش وادا نبا زین کوان فرماش ہے نبی جادا ہے ولي دادا فرماش ہے سليمان فرماش ہے اما فرماش بازا بار لكن هذا بريا من طرف هذا فرماش ہے حاجی لال نور ثانی بازا بار لكن خاص کر مشک تا روانا فرماش ہے داو خانانی قاسم ملنگانی فرماش ہے مشک تا کا برک مار فرماش دین اور سرانی ہے بھائی بھلو موجود سنتانی دا رحیم فرماش ہے بیر را گنجا پھر زانی فرماش ہے بنائی طرف آجا اتم بیر فرماش ہے کوئٹا را فرماش ہے امیر حبیب خان کمرانی ہے عبادت بعد اتم مان فرماش ہے اتم مان فرماش ہے رسول برسل زانی فرماش ہے عبادت بعد وحی اللہ Oh, yeah.
ਰਾਮ ਭਟ ਚਾਬਾਏ ਬਹਾਨੀ ਅਰਦੀ ਵਿਧਨਾ ਕਰਾਈ ਦਾਰਵਾਗੀ ਲਿਖੀ ਮਥੰਗਲਾ ਲੋਏ ਤਾਰ ਖਤ ਰਹਣ ਇਹ ਨਾਵ ਮੀਆ ਪਿਆ ਪਿਆਰ ਲਾ